सरताब कदम शान है ये, अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, उनसा नहीं इंसान वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है उन्हें, कुरान तो ईमान बताता है उन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। अनमन फिदाई मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौजवानों की ये काविश है, उन्होंने सिदरा कला के अंदर बल्कि पूरे इलाका के अंदर पहली दफ़ा इमाम अहले सुन्नत कॉन्फ्रेंस कराई जो बड़ी कामयाब रही। तो सोचा कि इसको हर साल जारी रखा जाए, तो अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आज दूसरी इमाम अहले सुन्नत कॉन्फ्रेंस मुनाकिद है। मैं सिर्फ चंद मिनट के लिए अपने अनमन फिदाई मुस्तफ़ा के बड़े ही जोशीले कारकुन को दावत देता हूँ कि वो मुख्तसर वक्त में खुतबा इस्तक़बालिया पेश करें। जनाब मोहम्मद वसीम इमरान साहब। कि दुनिया में कोई काम कर जाए, घर हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाए। सबसे पहले मैं अपनी तंजीम की तरफ से इन तमाम दोस्त अहबाब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने अपनी गुनागुन मसरूफियात में से अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा किया। ख़ुसूसी तौर पर जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी जिनको दावत दी गई, कीमती वक्त निकाला, हमारे पास तशरीफ आवरी की शुक्रिया। और बिलख़ुसूस आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनका हवाला देने से पहले मेहमान गिरामी में जनाब चौधरी रफ़ीक शाकिर साहब और मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी जो तशरीफ़ फरमा थे, और बिलख़ुसूस आशिक़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अज़ीम तारीखी समाजी शख्सियत इज़्ज़त मआब जनाब राना तारक महमूद मेंबर सूबाई असम्बली का इंतहाई अदब से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने अपनी इंतहाई मसरूफियात से वक़्त निकाल कर हमारे इस महफ़िल को इज़्ज़त बख्शी। इस महफ़िल को सजाने में जिन हज़रात ने हमारे साथ ताउन किया, ताउन की तादाद बहुत ज़्यादा है। अल-मुख्तसर हमारे साबिक़ सदर मोहम्मद अहमद बिन साहब, इनका बिलख़ुसूस ताउन रहा। उसके बाद जनाब डॉक्टर मोहम्मद अमजद साहब, इनका भी ख़ुसूसी ताउन रहा। इसी के साथ जनाब मोहम्मद आज़म साहब, जिनके बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर एक ने बढ़ चढ़ कर ताउन किया। चौधरी हामिद खटाना साहब, इन्होंने 10,000 का ताउन किया। उसके बाद गुलाम सरवर कादरी, ये जो हमारे सदर भी हैं, चेयरमैन भी हैं, इन्होंने 4,000 का ताउन किया। मोहम्मद अब्बास मल्ला ये बाहर होते हैं, इन्होंने 1,000। इसी तरह गाहे बगाए मलिक नसीर साहब हैं, उन्होंने 1,000 का ताउन किया। मुख्तसर बच्चे से लेकर बूढ़े तक जब महफिल का नाम आया, तो उनकी जेब अल्लाह की रज़ा के लिए बोल उठी। इसके अलावा वो तमाम आमीन का मैं तहे दिल से मशकूर हूँ जिन्होंने इस अज़ीम शान इमाम अहले सुन्नत कॉन्फ्रेंस का इनकार करने में हमारी मुआवनत फरमाई। हज़रात ज़ीवकार, दूसरी सालाना इमाम अहले सुन्नत कॉन्फ्रेंस व छठी सालाना तकरीब फ्री इस्लामी लाइब्रेरी कंजुल ईमान अल्लाह ताला के फज़ल व करम से इनकार पजीर है। लाइब्रेरी कंजुल ईमान की सालाना तकरीब करने का मकसद अवामुन नास में इस्लामी मुतालिया का शऊर पैदा करना। जैसा कि आज मादियत परस्ती का दौर है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर है, लोगों को केबल से फुर्सत नहीं, नौजवान गुमराही का शिकार है। जरूरत इस बात की थी कि अपने इस मर्कजी कस्बा में कोई ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो नौजवान नस्ल की गैर मुफीद सरगर्मियों को मफीद और इस्लामी सरगर्मियों में तब्दील कर दे। इल्ला माशाअल्लाह हम नौजवानों की इस्लामी तंजीम अंजुमन फिदायान मुस्तफ़ा, मतलब मुख्तसर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कुर्बान होने वाली तंजीम मुद्दत से इसके लिए, इस काविश के लिए कोशिश है। और अपने मंशूर, ये हमारी तंजीम का एक मंशूर है, जिस तरह बाबा कायदे आज़म को इकबाल ने नजरिया दिया, नजरिया पाकिस्तान, इसी तरह हमारी तंजीम का मंशूर क्या है, जो पहले भी अर्ज किया कि तमन्ना है कि दुनिया में कोई काम कर जाए, घर हो सके
تو خدمت اسلام کر جائے. اسی منشور کو مد نظر رکھتے ہوئے الحمدللہ انجمن فدایان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں نعتیہ مقابلے، تقریری مقابلے، حسن و فراق کے مقابلے، حسن نقابت کے مقابلے، اسلامی ماڈل سازی و دیگر اسلامی پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں. تفصیل بیان کرنے کا وقت نہیں. المختصر یہ کہ اپنے اس مرکزی قصبے میں ایک عظیم الشان فری اسلامی لائبریری کنز الایمان کی بنیاد رکھی، جس میں فی الحال تقریباً 600 کتب موجود ہیں، اور کتب جاری کرنے کا سلسلہ 8 سے 15 دن تک ہم کتابیں پڑھنے کے لیے عوام الناس کو فری دیتے ہیں. اب ادھر ایک چھوٹا سا شعر ذہن میں آ رہا ہے کہ بعض کہتے ہیں کہ آپ نے لائبریری بنائی ہے. جی ہم نے بھی بنائی تھی لائبریری. تو کتابیں لے جاتے ہیں وہ واپس نہیں کرتے. تو شاعر نے بڑا ایک خوبصورت انداز میں کہا کہ نفس کو سمجھنا کمال ہے. بعض سائیکالوجسٹ ہوتے ہیں نفس کو سمجھنا کمال ہے، عقل کو سمجھنا کمال ہے، پر بلندیوں پر پہنچنا کوئی کمال نہیں. شاعر کہتا ہے بلندیوں پر پہنچنا کوئی کمال نہیں، بلندیوں پر پہنچ کر بلندیوں پر ٹھہرنا کمال ہے. تنظیم بنانا کوئی کمال نہیں، لائبریری بنانا کوئی کمال نہیں، لائبریری بنا کر 6 سال سے اس نظم و ضبط سے چلانا کمال ہے. اس کے علاوہ اسلامی آڈیو ویڈیو کے سیٹ CDs الحمدللہ ہماری یہ لائبریری جو مسجد کے باہر سٹال وغیرہ لگا ہوا ہے اس میں موجود ہے. اپنے قارئین جو پڑھنے والے ہیں اگر وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی ہمیں ناول چاہیے، ہمیں تاریخ اسلام کی کتب چاہیے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی ڈیمانڈ ہم تک پہنچنے سے پہلے ان کی ڈیمانڈ پوری کر دی جاتی ہے انشاءاللہ. اس کے علاوہ ایک منظم نظام کے تحت لائبریری فری اسلامی لائبریری کنز الایمان کو چلایا جا رہا ہے. گھر گھر ہمارے اس گاؤں گھر گھر کتابیں پہنچائی جاتی ہیں، اور واپسی کے لیے بھی کئی جگہ کئی مرتبہ ان کے گھروں کے چکر کاٹے جاتے ہیں. کیوں؟ فقط جو کتاب آپ نے لی تھی بڑے باعزت طریقے کے ساتھ برائے مہربانی ٹائم اوور ہونے کی صورت میں ہم بار چکر لگاتے ہیں کہ کائنڈلی وہ کتاب واپس کی جائے. الحمدللہ سلسلہ بڑا نایاب. حضرات محترم، لائبریریاں ہر جگہ لائبریری صبح سے لے کر شام تک انشاءاللہ تعالی اسلامی سینٹر منعقد کیا جائے گا. جو باشعور اور جو ہمارے نوجوان طبقہ جو اخبارات اور جو گندے قسم کے رسائل وغیرہ پڑھتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی ذہنیت نیگیٹو ہو جاتی ہے، ان کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم نے بالخصوص ایک اسلامی سینٹر کا انعقاد انشاءاللہ تعالی یہاں کرنا ہے صرف آپ کے تعاون سے. اس کے ساتھ تعلیم کے ساتھ ایک بڑا اہم نکتہ صرف چند گزارشات رہ گئی ہے. تعلیم کے ساتھ اور بعد میں سب سے زیادہ ضرورت بہتر گائیڈنس کی ہوتی ہے. جب کوئی بچہ پڑھ جاتا ہے تو گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے. اسلامی اداروں اور کالجز وغیرہ کے متعلق معلومات بچے کو صحیح طرح نہیں میسر ہوتی. اس وجہ سے ہمارے گاؤں کا نوجوان سیالکوٹ یا مکمل گائیڈنس نہ ہونے کی وجہ سے میٹرک کے بعد یا جب فرسٹ ایئر ایف اے جاتا ہے 8-10 دفعہ اسے گائیڈ نہیں کیا جاتا. کوئی سمبل کر لیتا ہے میٹرک سائنس کرنے کے بعد اسے اچھی طرح گائیڈ نہیں کیا جاتا، یا کسی ایسے مدرسے میں چلا جاتا ہے جہاں پر کوئی نظم و نسق نہیں ہوتا، اور اس وجہ سے وہ دینی اور دنیاوی معاملات میں پیچھے رہ جاتا ہے. تو اس نقطے کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے ایک ایسی جگہ اور ایک ایسا ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ مرکز بنانا ہے کہ تمام اداروں کی معلومات ہمارے اس مطالعہ سینٹر میں ہوگی. جو بچہ دوران تعلیم یا میٹرک کرنے کے بعد یہ اس کے ذہن میں ہو کہ آگے میں کیا کروں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو مکمل طور پر گائیڈ کیا جائے گا. اور آخر میں یہ جو غریب مستحق اور ندار طلبہ کرام ہیں ان کے لیے ہم نے بک بینک بنانے کا انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے ارادہ کیا ہے. ابھی آپ میں سے بعض نوجوانوں کے ذہن میں آخری الفاظ یہ ذہن میں ہوگا کہ دعوے کرتے ہیں ہوتا کچھ نہیں یہ وہ. اس کے بارے میں بھی میں ایک
پیش یہ کہوں گا کہ ارادے جن کے پختہ ہو، بات ایمان کی ہے، ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پر ہو، وہ تلاتم خیل موجوں سے کبھی گھبرایا نہیں کرتے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ چند گزارشات تھی، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پایا تکمیل تک ہم سب نے آپ کے تعاون سے کرنا ہے۔